مرکزی وزیر پرکاش جاویڈکر نے کہا ہے کہ عمومی زمرے کے مالیاتی طور پر کمزور افراد کے لیے 10% تحفظات کا نفاذ اکیڈمک ایئر 2019-20 سے کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ 900 یونیورسٹیز اور 40,000 کالجز میں اسے نافذ کیا جائے گا۔ پرکاش جاویڈکر نے یہی کہا کہ اس تحفظات کو سرکاری و خانگی دونوں ہی طرح کے تعلیمی اداروں میں اس کا نفاذ کیا جائے گا۔ ٹوڈے گورنمنٹ ہیز ڈیسائیڈڈ ٹو امپلیمنٹ 10% ای بی سی کوٹا رائٹ فرام دس اکیڈمک ایئر 2019-2020. آل دا یونیورسٹیز 900 یونیورسٹیز اینڈ 40,000 کالجز ول بی گیون فل آپریشنل مینوئل اینڈ او ایم operational mandate in one week time, and this will be, the reservation will be available in both public and private institutes. This will be done without disturbing the SC, ST, OBC reservations. SC, ST, OBC reservations will be kept intact. There are more than 440 million students in a higher education stream, and colleges and universities will be asked to include this reservation in their